ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर जुनेद जहांगीर अब्बासी है और मैं चाइल्ड स्पेशलिस्ट हूँ। मैंने अपनी स्पेशलाइजेशन FCPS पीडियाट्रिक मेडिसिन किया हुआ है और उसके अलावा मैंने बैरून मुल्क से शोबाए अमराज़ बचगान में आला तालीम हासिल की है। आजकल मैं रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी से मुंसलिक हूँ और वहाँ बच्चों के शोबे में अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पर पढ़ाता भी हूँ और बेनज़ीर भुट्टो हॉस्पिटल रावलपिंडी में एज अ चाइल्ड स्पेशलिस्ट काम भी करता हूँ। इसके अलावा मैं शाम के टाइम अहमद मेडिकल कॉम्प्लेक्स रावलपिंडी में प्राइवेट प्रैक्टिस भी करता हूँ। बच्चे मेरा पैशन है, आई लव पीडियाट्रिक्स और बच्चों में मैं रोज़मर्रा के तमाम बीमारियों को डील करता हूँ और उसके अलावा बच्चों में उल्टी के मसाइल, मोशन के मसाइल, पेट का दर्द, यानी जो बच्चों की गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी है, मैदे और आंतों के मसाइल हैं, वो मेरा ख़ास फील्ड ऑफ इंटरेस्ट है और उसमें मुझे ज़्यादा महारत हासिल करने का शौक़ है और मैं उसको प्रैक्टिस भी ज़्यादा करता हूँ। आज हम आपको बताएंगे कि बच्चों में बढ़ते हुए मोटापा की क्या वजूहात हैं, उस बढ़ते हुए मोटापे की वजह से उनको क्या पेचीदगियाँ हो सकती हैं और उससे कैसे नबर्द आज़मा होना है, इसका इलाज कैसे करना है। बच्चों में मोटापे को की तारीफ़ हम इस तरह से करते हैं कि अगर बच्चे का वज़न उसकी उम्र के लिहाज से 95% से ज़्यादा हो, यानी जो उसकी उम्र में एक्सपेक्टेड 50% वेट है वो ना हो बल्कि एक्सपेक्टेड वेट से 95 सेंटाइल ज़्यादा हो, तो हम उसको मोटापा लेबल करते हैं। मोटापे की मुख्तलिफ वजूहात हैं, जैसे बच्चों में जंक फूड का ज़्यादा इस्तेमाल, बच्चों में सेडेंट्री लाइफस्टाइल यानी वर्जिश और खेल कूद ना करना, ज़्यादा मोबाइल यूज़ करना, टीवी लैपटॉप ज़्यादा यूज़ करना, चिकनाई और मीठे का इस्तेमाल ज़्यादा करना और इसके अलावा कुछ बच्चों में मौरूसी तौर पर मोटापे का रुझान ज़्यादा होता है, उनके वालिदैन की तरफ से भी मोटापा उनको जीन्स में ट्रांसफ़र होता है। ये मुख्तलिफ वजूहात हैं बच्चों में बढ़ते हुए मोटापे की। जब एक बच्चा मोटापे का शिकार हो जाता है तो उसे बहुत से मसाइल का सामना होता है। सबसे पहला मसला तो उसकी खूबसूरती है। ऑब्वियसली एक मोटा बच्चा और ख़ुसूसन बच्ची अगर मोटी होती है तो वो देखने में खुशनुमा नज़र नहीं आएगी। उसके क्लास फेलोज़ उसका मजाक उड़ाएंगे, उसे मोटू मोटू कहेंगे। फिर उसके बाद उसका सेल्फ़ एस्टीम कम होगी, सेल्फ़ कॉन्फिडेंस बच्चे का कम होगा, उसे लगेगा कि उसके अंदर ख़ुद एतमादी की कमी होती जा रही है। फिर कुछ जिस्मानी मसाइल का वो शिकार होगा, जैसे जो मोटे बच्चे होते हैं उनमें कोलेस्ट्रॉल का प्रॉब्लम ज़्यादा हो सकता है, उनमें आगे जाके दिल की बीमारी का चांस ज़्यादा हो सकता है, उनमें आगे जाके शुगर का चांस ज़्यादा हो सकता है, उनमें आगे जाके ब्लड प्रेशर का चांस ज़्यादा हो सकता है, उनमें चर्बी ज़्यादा होने की वजह से जो फैट मेटाबॉलिज्म है वो डिस्टर्ब होने का चांस होता है। इसके अलावा मोटापे के शिकार बच्चों में हार्मोनल प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। बच्चियों में ख़ास तौर पर जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है उसके प्रॉब्लम्स हो सकते हैं और इस तरह के दीगर मसाइल का शिकार बच्चे अमूमन हो जाया करते हैं। बच्चों में बढ़ते हुए मोटापे के रुझान से निपटने के लिए ज़रूरी है कि बच्चों को एक बैलेंस्ड डाइट दी जाए, बहुत ज़्यादा मीठे से बचाया जाए, बहुत ज़्यादा चिकनाई वाली ग़िज़ाओं से बचाया जाए, बच्चों को वर्जिश की आदत डाली जाए, उनको खेल कूद की आदत डाली जाए। हमारे बचपन में हम लोग सारा दिन क्रिकेट या फुटबॉल खेलते थे, लेकिन आजकल मैं देख रहा हूँ कि सारा दिन बच्चे या मोबाइल पे होते हैं या लैपटॉप पे होते हैं या वीडियो गेम्स खेल रहे होते हैं। ये मेन वजह है मोटापे की, सेडेंट्री लाइफस्टाइल का होना। तो अपने बच्चों को आदत डालें कि वो फिज़िकल गेम करें। अगर बच्चियां हैं तो उनको एक रस्सी ख़रीद के दें जिससे वो स्किपिंग करें, उससे उनकी एक फ़िज़िकल एक्टिविटी होगी, मोटापा कम होगा। लड़के हैं तो उन्हें फुटबॉल खेलना चाहिए, क्रिकेट खेलना चाहिए,
بچیاں ایون جاگنگ تو کر سکتی ہیں, رننگ کر سکتی ہیں. انہیں کہیں کہ وہ اپنے گھر کے پاس اگر کوئی پارک ہے تو اس میں وہ جاگنگ کریں, رننگ کریں. اگر گھر کے پاس نزدیک کوئی پارک نہیں ہے تو گھر کے لان میں رننگ کریں, واک کریں. لان نہیں ہے تو گھر کی چھت پہ ایٹ لیسٹ انہیں ہر کھانے کے بعد واک کرنی چاہیے, صبح فجر کے بعد واک کرنی چاہیے. جتنی واک ہوگی, ایکسرسائز ہوگی, فزیکل ایکٹیویٹی ہوگی, اتنا موٹاپا نیچرل طریقے سے کم ہوگا. سب سے فائدہ مند یہ ہے کہ موٹاپے کو نیچرل یعنی قدرتی طریقے سے کم کیا جائے. بازار میں بہت ساری آپ اشتہار دیکھیں گے کہ موٹاپے کو کم کرنے کے لیے یہ کریم استعمال کریں, یہ ٹیبلٹ استعمال کریں, یہ بیلٹ استعمال کریں. یاد رکھیں یہ سب چیزیں مصنوعی ہیں, ان سب چیزوں کا کوئی نہ کوئی سائیڈ ایفیکٹ ہوتا ہے اور یہ دیر پا نہیں ہے. اگر دیر پا اور بغیر سائیڈ ایفیکٹ کے کوئی چیز ہے تو وہ قدرتی طور پر موٹاپے کو کم کرنا ہے. قدرتی چیزیں آپ استعمال کریں, جیسے آپ سبز چائے کا قہوہ استعمال کر سکتے ہیں بغیر چینی کے. سائنس نے باقاعدہ اس چیز کو ڈاکومنٹ کیا ہے کہ اگر روزانہ 10 سے 12 کپ سبز چائے کا قہوہ پیا جائے بغیر چینی کے تو اس سے آپ کی چربی کم ہوتی ہے. ایکسرسائز, واک کی ضرور عادت ڈالیں. اپنی ڈائٹ کو بیلنس کریں, سبزیوں اور فروٹ کا استعمال زیادہ کریں, چکنائی کا استعمال کم کریں. تلی ہوئی چیزیں, پکوڑے, سموسے, پراٹھے, یہ سب موٹاپا کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ فرینچ فرائز میں چونکہ آئل ہوتا ہے بہت, وہ بھی موٹاپا کرتے ہیں. بچوں کو سبزیاں زیادہ کھانے کی عادت ڈالیں, بچوں کو فروٹس زیادہ کھانے کی عادت ڈالیں تو انشاءاللہ آپ ان کی شخصیت میں ایک نکھار دیکھیں گے اور ان کا موٹاپا بہتر طور سے ڈیل کر پائیں گے. پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں, وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے. آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں. اولا ڈاک, ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے. بچوں کے اندر موٹاپے کی وجہ سے جو جسمانی تبدیلیاں ہوتی ہیں ان کے الٹیمیٹ رزلٹ میں ان کو سائیکولوجیکل پرابلمز بھی ہوتے ہیں. جیسے بچہ جب سکول جائے گا یا بچی جب سکول جائے گی اور وہ اپنی عمر کے لحاظ سے زیادہ موٹاپے کا شکار ہے تو آبویسلی جو اس کی باڈی ہے اس میں ایسی چینجز ہوں گی جو باقی بچوں میں چینجز نہیں ہیں. جیسے ارلی بریسٹ ڈیولپمنٹ ہے, یا جیسے موٹاپے کے ساتھ چہرے پہ بالوں کا جلدی آ جانا ہے. جب اس طرح کے مسائل ہوں گے تو آبویسلی آپ کا بچہ یا آپ کی بچی باقی بچوں سے زیادہ نمایاں نظر آئیں گے اور باقی بچے ان کو تنگ بھی کر سکتے ہیں, انہیں چھیڑ بھی سکتے ہیں. اور اس چیز کا ان کی ایک جو ذہنی صحت ہے, جو ان کی نفسیاتی صحت ہے, اس پہ ڈیفینیٹلی اثر پڑے گا. ان کی سیلف اسٹیم کم ہوگی, ان کا کانفیڈنس کم ہوگا اور وہ سائیکولوجیکلی ڈسٹرب رہیں گے. لہٰذا بہت ضروری ہے کہ جسمانی مسائل کے ساتھ ساتھ بچوں کو ذہنی اور نفسیاتی طور پر صحت مند رکھنے کے لیے ان کے موٹاپے کو کم کیا جائے. والدین کو چاہیے کہ وہ اپنے ایک بچے کو دوسرے بچے کے ساتھ کمپیئر نہ کریں. اگر ان کے 4 بچے ہیں اور ان میں سے ایک موٹا ہے تو اس کو موٹو موٹو مت کہیں, یا اس کو یہ مت کہیں کہ یہ تو سست رہتا ہے اور یہ کام کاج نہیں کرتا, یہ ایکٹیو نہیں رہتا. بہت سے بچوں کو جب آپ بار بار یہ برابر کراتے ہیں کہ آپ موٹو ہیں, آپ سست ہیں, آپ کام وقت پہ نہیں کرتے, تو وہ مائنڈ میں بٹھا لیتے ہیں کہ شاید میں تو تیز کام کبھی کر ہی نہیں سکتا, میں ہوں ہی سست, میں ہوں ہی موٹو. اور وہ ایک مینٹل ان کا ایٹیچیوڈ ایسا بن جاتا ہے کہ پھر وہ ایکٹیو ہونے کی کوشش بھی نہیں کرتے. تو اپنے بچوں کو ہمیشہ انکریج کریں, ان کو ٹانٹ نہ کریں, ایک کو دوسرے سے کمپیئر نہ کریں. ہو سکتا ہے آپ کا ایک بچہ بہت اچھا ہو, لیکن ہو سکتا ہے کہ دوسرا بچہ اتنا اچھا نہ ہو. ہر ایک کی فطرتی اور قدرتی صلاحیتوں میں فرق ہوتا ہے, ہر ایک کی شخصیت میں فرق ہوتا ہے, ہر ایک کے مقدر میں فرق ہوتا ہے. والدین تو ایک ہیں لیکن بچے آپس میں مختلف ہو سکتے ہیں. سو پلیز ایک بچے کو دوسرے سے کمپیئر کر کے اس کو ٹانٹ مت کیجیے. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اولا ڈاک کے ویب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نئی ویڈیو سے فائدہ حاصل ہو سکے. تھینک یو سو مچ. پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں, وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے. لاکھوں لوگوں کی طرح پاکستان کے سب سے بڑے ڈاکٹر نیٹ ورک کا فائدہ اٹھائیں اور آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں. اولا ڈاک, ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے.